أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آئیے ایک عاشقانہ اور صوفیانہ اور خانقاہی کلام پیش خدمت ہے سماعت فرمائیے مجھے دوزخ کا خوف نہیں نہ تمنا ہے جنت کی مجھے دوزخ کا خوف نہیں نہ تمنا ہے جنت کی میں تو مولا کا عاشق ہوں اے تڑپ اس کی قربت کی میں تو مولا کا عاشق ہوں اے تڑپ اس کی قربت کی مجھے دوزخ کا خوف نہیں نہ تمنا ہے جنت کی میرا مقصد محمد ہے میرا مطلوب احمد ہے میرا مقصد محمد ہے میرا مطلوب احمد ہے اور مجھ کو دنیا سے کیا لینا شوق ہے ان کی وصلت کی مجھ کو دنیا سے کیا لینا شوق ہے ان کے وصلت کی میں تو مولا کا عاشق ہوں ہے تڑپ اس کی قربت کی نہ عبادت کوئی اپنا نہ ریاضت کوئی اپنی نہ عبادت کوئی اپنا نہ ریاضت کوئی اپنی میں اس کے خیال میں گم بات ہے یہ محبت کی مجھے دوزخ کا خوف نہیں نہ تمنا ہے جنت کی سن لے اے میرے رموز خفی سن لے اے میرے سر نبی سن لے اے میرے رموز خفی سن لے اے میرے سر نبی اب تو راضی ہو جا مجھ سے ہے قسم اپنی چاہت کی اب تو راضی ہو جا مجھ سے ہے قسم اپنی چاہت کی میں تو مولا کا عاشق ہوں ہے تڑپ اس کی قربت کی اے معراج کرو گے کیا انتظار ہے بس ان کا اے معراج کرو گے کیا انتظار ہے بس ان کا ذرا دیدار تو کر لوں ان کے نورانی صورت کی ذرا دیدار تو کر لوں ان کے نورانی صورت کی
मैं तो मौला का आशिक हूँ, है तड़प उसकी कुर्बत की, मुझे दोज़ख का खौफ नहीं, न तमन्ना है जन्नत की। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।